اگر کسی پر رات میں ایک بار سے زائد غسل فرض ہو جائے تو اسے کتنے غسل کرنے ہوں گے؟ دیکھیں اسباب اگر کثیر ہوں، اسباب کثیر ہوں، مقصود ایک ہی ہو تو بس ایک ہی دفعہ کافی ہے. مثال کے طور پہ احتلام بھی ہوا اور جسمانی تعلق بھی قائم کر لیا، یہ دو بظاہر اسباب غسل واجب ہونے کے، لیکن چونکہ غسل سے نتیجہ ایک ہی نکلتا ہے یعنی طہارت، تو پھر یہ ایک ہی غسل ان سب کے لیے، دونوں کے لیے کافی ہوگا. اسی طرح اگر وضو ٹوٹنے کے پانچ چھ اسباب پائے جائیں تو ایک وضو ہی ان تمام اسباب کے جواب میں، بس ایک دفعہ ہی آپ وضو کریں گے تو ہو جائے گا. یہ نہیں ہے کہ ہر ایک وضو توڑنے والے سبب کو بنیاد بنا کر وضو کیا جائے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ اگر ایک ہی رات میں کئی اسباب سے غسل فرض ہو جائے یا ایک ہی سبب سے کئی بار غسل واجب ہو جائے، ایک ہی غسل کافی ہوتا ہے.